قرآن میں حرف حرفوں میں کہانی کہانی میں انسان انسان اور قرآن قرآن اور رحمان نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي تلاوت سنتے ہیں وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون ووعدنا وعدا لیا ہم نے موسیٰ موسیٰ علیہ السلام سے 30 لیلتن 30 راتوں کا وأتممناها اور پورا کیا ہم نے اس کو بیاشرن 7-10 کے فتما پھر پورا ہوا میقاتو مقرر وقت ربی ہی اس کے رب کا 40 لیلتن 40 راتیں وقالا اور کہا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام نے لی اخیہی اپنے بھائی کے لیے ہارون ہارون سے اخلفنی جانشینی کرنا میری فی قومی میری قوم میں واصلح اور اصلاح کرنا ولا تتبع اور نہ تم پیروی کرنا سبیل المفسدین فساد کرنے والوں کے راستے کی ولما اور جب جاء آئے موسیٰ موسیٰ علیہ السلام لمیقاتنا ہمارے مقررہ وقت پر وکلمہ اور کلام کیا اس سے ربہ اس کے رب نے قالا اس نے کہا ربی اے میرے رب ارینی دکھا مجھے انظر میں دیکھوں الی کا طرف تیرے قالا فرمایا لن ترانی
ہرگز نہیں تم مجھے دیکھ سکو گے. ولیکن لیکن انظر دیکھو الی الجبلی طرف پہاڑ کے, فإن استقر پھر اگر قائم رہے, مکانہ اپنی جگہ, فسوفا پھر انقریب ترانی تم مجھے دیکھو گے, فلما پھر جب تجلا تجلی کی ربوہ اس کے رب نے, للجبلی پہاڑ کی طرف, جالہو کر دیا اس کو, دکن ریزہ ریزہ, وخر اور گر پڑے, موسیٰ موسیٰ علیہ السلام, سیقن بے ہوش ہو کر, فلما پھر جب افاق ہوش آیا, قالا اس نے کہا, سبحانک پاک ہے تیری ذات, تبتو میں نے توبہ کی, الیکا تیری طرف, وانا اور میں, اولو سب سے پہلا, المؤمنین ایمان لانے والا. قالا فرمایا, یا موسیٰ اے موسیٰ, انی یقیناً میں, استفیتو کا میں نے چونا ہے تجھے, علی الناسی لوگوں پر, بی رسالاتی اپنے پیغامات کے ساتھ, و بی کلامی اور اپنے کلام کے ساتھ, فخذ پھر لے لو, ما جو آتیتو کا میں نے دیا تجھے, وکن اور ہو جاؤ, من الشاکرین شکر کرنے والوں میں سے. وکتبنا اور لکھا ہم نے, لہو اس کے لیے, فی الالواح تختیوں میں, من کل شئین ہر چیز کی, موعظتن نصیحت, وتفصیلن اور تفصیل, لکل شئین ہر چیز کے لیے, فخذھا پھر پکڑ لو اس کو, بقوتن مضبوطی سے, وامر اور حکم دو, قومک اپنی قوم کو, یأخذو وہ پکڑیں, بی احسنہا اس کے بہترین حصوں کو, سعوریکم ان قریب میں دکھاؤں گا تمہیں, دار الفاسقین گھر نافرمانوں کے, سأصرفو ان قریب میں پھیر دوں گا, عن آیاتی اپنی نشانیوں سے, الذین ان کو جو, یتکبرون وہ تکبر کرتے ہیں, فی الارض زمین میں, بغیر الحق ناحق, وان اور اگر, یرو وہ دیکھیں, کل آیتن ہر نشانی, لا یؤمنو نہیں وہ ایمان لائیں گے, بِہَا اس کے ساتھ, وَإِن اور اگر, یَرَوْ وہ دیکھیں, سَبِيلَ الرُّشْتِ راستہ ہدایت کا, لَا يَتَّخِذُوهُ نہیں بنائیں گے اس کو, سَبِيلًا راستہ, وَإِن يَرَوْ اور اگر وہ دیکھیں, سَبِيلَ الْغَيِّ راستہ گمراہی کا, یتخذوہ وہ بنا لیں گے اس کو, سبیلن راستہ, ذالک یہ, بی انہم اس وجہ سے ہے کہ, یقیناً انہوں نے,
كذبوا انہوں نے جھٹلایا بی آیاتنا ہماری آیات کو وکانو اور تھے وہ سب عنہا اس سے غافلین غافل والذین اور جن لوگوں نے کذبوا جھٹلایا بی آیاتنا ہماری آیات کو ولقاء الآخرة اور آخرت کی ملاقات کو حبیتت ضائع ہو گئے اعمالهم اعمال ان کے حل کیا یجزونا جزا دی جائے گی الا سوائے ما جو کانو تھے وہ یعملون وہ سب عمل کرتے ہیں سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.